اب میں کلام سناؤں گا حضور تعریف سنائے گا تعریف شریعہ میں کلام سناؤں گا کون تعریف شریعہ پہچانتے ہیں تعلیم شریعہ کو پہچانتے ہیں تعلیم شریعہ کو پہچاننا اس زمانے میں معیار سنیت ہے بلند آواز سے درود پاک صلی اللہ علیہ چلا جانا
بچاتے نجدی دیکھنے قدرت رسول صاحب کی ایک شعر اس میں حضور تاج شریا نے لکھا گن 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 اور گل اور گل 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 کہتے ہیں مٹی کو مٹی کو مٹی کو گل پھول گل پھول گل حضور تاج شریا کی خواہش دیکھیے فرماتے ہیں کہ گلے طیبہ میں مل جاؤں مل جاؤں مل جاؤں گلے طیبہ میں مل جاؤں گلوں میں مل کے کھل جاؤں گلے طیبہ میں مل جاؤں گلوں میں مل کے کھل جاؤں حیات جاودانی سے مجھے یوں آشنا کر دے میں یہ شعر کا معنی میں سمجھ ہی نہیں پاتا تھا لیکن میں نے جب حضور تاج شریا کے وصال کے بعد سرکار تاج شریا کے روضہ مبارک پر حاضری دی میں نے دیکھا پھول اور مٹی آپس میں ملے ہوئے یہ عالم تھا گویا حضور تاج شریا مدینے کی مٹی میں ملنے کی بات کر رہے تھے لیکن یہ مٹی خود تاج شریا پر قربان تھی سبحان اللہ یہ پھول خود تاج شریا پر قربان تھا کہاں کی خواہش کہاں پوری ہوئی میں پڑھتا ہوں یہ شعر آپ حضرات بھی ساتھ دیجئے گا گلے طیبہ میں مل جاؤں گلوں میں مل کے کھل جاؤں اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ اسے ایسے سمجھیے ایک کافی دور حضرت ہوئے سے کرنی اور ایک حضرت بلال ٹھیک ہے اب اس سے سنیے کسی کو غصاتی دے بازار میں چلی چلی اب کوئی کیا لگائے کتا ماں باپ کوئی کیسے اگلی اٹھا پائے گا اب کوئی کیسے اگلی اٹھا پائے گا بارشیں پکڑے رکھنا ماں باپ سجدے میں
نہیں نا اس کے بعد بھی میں تاجو شریعہ کا کلام پڑھنے والا ہوں
ठीक है उसके पहले एक शेर सुनी कोई मसला या फतवा Subhanallah. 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 Subhanallah.